يعني قريب شطيرت موت السجاد یہ موت آنی ہے کب آئے کی پتہ کب آئے کی پتہ نہیں کیوں یہ موت بے حیائی میں آئے گی کیوں یہ موت بے راہ روی میں آئے گی مولس چھ اٹیچمنٹ کمیس سے کوئی رسوئی جاسن کوئی رسوئی حضورو فرمائے دبن مولس اگر جنتی کس دروازہ زائسی ہر میں سائیڈ بوس کارو یہ اور گستی کرز مولس جبین از بوس مول دبی گورا اچانک کیا دبن یوتا حج کرن والے چھ ثواب یوتا حج کرن والے چھ ثواب جو چاکلیٹ پنس مہنس مہ سیدھ پٹ کلام کرنا ثواب ماں ترس رہی ہے بیٹا مجھ سے بات کرے لیکن بیٹا صبح نکلنے کے وقت یہ نہیں کہتا ماں میں نکل گیا مجھے بیدراو سے یہ ایک نیم اس پنس ماں جمعنی مجھے بیدراو سے یہ تو چھ سوانی تو میں نو جوان ہوں میں نو عزیز ہوں مہنس نبی کریم ان کر گدا حضرت فاطمہ زہرہ یہ ودا کر بیٹے چلے سیا مزگو کیا کالا نبی کو سمکھن کمیس پنی کور اوچھا پنی کور اچھا ٹھیک مین کور چھٹھی حضور علیہ السلام لطو اچھو چن پنی کور اندروی مبارک لطر گمت اتو چن پن کور یمرو مبارک زرد گمرد نبی و تو جور وا بزمان گبرا ٹھیک چھکا میں لگت جگرا ور و چھ من کور وا بسان نن باب پچس ٹھیک نا یہ کیا چھ ہو یہ سردار سے حضور اول پن کور وا نن نن باب جمنے پن گرو خا ہزا گئی چن کور اخرت تام زال نسل رسول برائے کرم سب کرے برابر برابر یہ پروگرام استوار ارتیا ٹائم جو کریا بھی مالا جی کے میرے برائے کرم یہ میت علاو چھ تم تم تھو تم کسن ہور برائے کرم پتہ کہ ٹائم کے ارتیا سے کم ٹائم صلی اللہ علیہ گئی یا رسول اللہ وسلم علیہ اللہ صلی اللہ میرے ہاتھس میں کتاب یت چناؤ کامیاب ماں یت کتاب ادیو پنن ماجن پنن کورن تم پرن یہ کتاب موج کنائے گھس آس کس طریقے گھس موج پنن بچن دین یت کتاب میں لکھت دکھ درد اور بیماروں کا علاج ساڑن ترین ہتن بیماروں یت من علاج یہ زو پنن گھرن اندر مدینک پوش چھ کتاب یہ لچھمت کلام عبدالرشید صادق صاحب یہ تھزو پنن گھرن اندر پنن بچن دیزو دیو اللہ تعالیٰ کر تو خانہ آباد پروردگار کر یت جماعت اس نارز گلزار صلی اللہ علیہ رسول خدا زد چس سر سر یا محمد گناگا رس عفو کر یا محمد صلی اللہ علیہ بنا چم در گزر کر یا محمد
فداد فيني خدايا وقت وقت عطا كر نيت كوثر يا محمد صلى الله عليه.